پاکستان اور امریکہ کی فضائی افواج کی پاکستان مشترکہ جنگی مشقیں تین سال میں پہلی مرتبہ فیلکن ٹیلون نامی مشق کا پاکستان میں انعقاد ہوا فوجی مشقوں کا مقصد خطے میں سلامتی سے متعلق امور پر امریکہ اور پاکستان کے درمیان تعاون کو فروغ دینا ہے اختتامی تقریب میں ناظم الامور اینجلا ایگلر سمیت یو ایس سینٹرل کمانڈ نے شرکت کی